السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں جہانگیر مغل، نمائندہ روزنامہ آوازہ میرپور ضلع کشمیر، ہیڈ لائنز کے ساتھ حاضر ہوں۔ تعلیمی بورڈ 14 کروڑ کا مقروض، کمیٹی تشکیل، میرپور کا جیولوجیکل سروے مکمل، آزاد کشمیر کے مالیاتی حقوق پر ڈاکہ نہیں ڈالنے دیں گے ممبران اسمبلی۔ میرپور بورڈ میں 425 ملازمین تعینات، 14 کروڑ کا مقروض، تعلیمی بورڈ میرپور خود کفیل ادارہ تھا۔ قومی اسمبلی اجلاس، عدالتی اصلاحات کا بل منظور، چیف جسٹس کے اختیارات محدود کرنے پر آزاد اراکین کا احتجاج، عدلیہ پر قدغن قرار۔ ہمارے اداروں میں کچھ آئنسٹان بیٹھے ہیں اور اس ملک کے فیصلے کرتے ہیں، اسٹریٹجک ساسے بناتے ہیں، اور پھر آخر میں ہمارے 1 اپریل سے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت میں کمی کا امکان، ڈیزل کی قیمت میں 15 سے 20، پیٹرول کی قیمت 4 سے 5 روپے کمی ممکن۔ آزاد کشمیر میں 80 ارب سے زائد کے پن بجلی کے منصوبے التوا کا شکار۔ سرکاری افسران و ملازمین کی مفت بجلی کی سہولت ختم کرنے کی سفارش، گریڈ 16 سے 22 تک کے افسران کی مفت بجلی ختم کر دی جائے، اس پر عمل درآمد نہ کرنا، پی اے سی کی ہدایات نظر انداز کرنا ہے۔ فاریکس ایکسچینج ایسوسیشن کی آئی ایم ایف سے نجات دلانے کے لیے حکومت کو ڈالرز کی پیشکش، ہم حکومت کو اگلے 2 سال کے لیے ماہانہ 1 ارب ڈالر دے سکتے ہیں۔ پنجاب کے پی انتخابات التوا کیس، ریٹائرڈ اساتذہ کے اعزاز میں تقریب آج ہوگی، تقریب میں اساتذہ کرام کو اعترافی شیلڈز پیش کی جائیں گی۔ اساتذہ کرام عظیم سرمایہ، قوموں کی تعمیر میں بنیادی کردار ادا کرتے ہیں، عارف حسین جعفری، زندہ قومیں اپنے عظیم حسنوں کو یاد کر کے ان سے سبق سیکھنا اور اس پر عمل کرنا ہی سعادت سمیتی ہیں۔ اساتذہ کرام قوم و ملت کا وہ گراں قدر سرمایہ ہیں جو قوموں کی تعمیر میں بنیادی کردار ادا کرتے ہیں۔ آئین خطرے میں، انتخابات اکتوبر 2023 میں ہوتے نظر نہیں آ رہے، عارف علوی، صدر پاکستان۔ نظر عباس شاہ، مسلم کانفرنس کے مرکزی چیئرمین، مالیاتی بورڈ نامزد کارکنان کا اظہار تشکر۔ نشیات کے مقدمہ کا فیصلہ، جرم ثابت ہونے پر مجرم کو 7 سال قید جرمانے کی سزا۔ پولیس سٹی ممبر میں مظلوم ملزم طیب رفیع،